بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دعائیں تو آپ نے ہمیں بہت سی بتا دی ہیں اور ساری دعائیں مجھے یاد نہیں رہتی، آپ مجھے کوئی ایسی مختصر دعا بتا دیجئے جو سب دعاؤں کو شامل ہو جائے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں یہ دعا تعلیم فرمائی: اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔